حبيبي داخل لي يا حبيبي. سلام عليكم يا شاودري. وعليكم السلام. مبارك ديو. كيس بات كي واپس لے لو کیونکہ وہ کام ہوئے ہی نہیں جیسے مبارک دینے تھے. اسکو یا وراش اسکو ساقول لنفسي كان تو چپ کر وراج میں گل کراں گا. كانت هناك شركة في كبيرة انتاج الفيلم من ميدل ايست. کیا ہوں جی سمجھ آئی جی کیا بولا اس نے؟ کہہ رہا ہے کہ بہت بڑی کمپنی میڈل ایسٹ میں فلم بنانے کے لیے آئی تھی. ايوه ان سے میری ملاقات ہوئی. اچھا لقد احبط الفيلم انا حب كثير انا افضي كل الاموال. کہندا جی انہوں نے مینوں کہانی سنائی فلم دی مینوں ایڈی اچھی لگی انہوں نے کدھر کہتا کہ اس فلم تے خرچہ میں کروں گا پیسے میں لوں گا ایز پروڈیوسر. انا ودي سياره كل رولز رويس فراري لامبرغيني كل شيء في فاما وهليكوبتر. كان ساری چیزاں میں انہوں نے فراہم کر دتیاں ساری گڈیاں بھی دتیاں ہیلی کاپٹر دتے فارم ہاؤس دتا جے دے وچ انہوں نے کم از کم 150 کروڑ روپے دا سیٹ لایا. ایوا وکانا مشکور جدا. ہاں کہندا جی ایسا جدید انہوں نے سیٹ لایا فلم دا او دے تے نا جی گانا شوٹ ہونا سی. اچھا وگل سو وی گیس اپیرنس فی الفلم اندا معلوم لدی حوايات. میں فلم وچ کام کرن دا بڑا شوق ہے تے انہوں نے میں گیسٹ اپیرنس واسطے ایک شارٹ دیتا کہ تسی بادشاہ بن کے بہنا ہے تے سامنے ہی نالانے جی گانا ہوئے گا جن چ کم از کم 130 لڑکیاں اور 130 لڑکے اور بیچ میں ہیروئن اور سامنے بادشاہ سلامت. کیا بات. ہاں جی اور گانا شروع ہو گیا سر. اوکے اور گانا شروع ہو گیا بادشاہ سلامت دری تے بیٹھا کیونکہ ایڈا تختے ہونا نہیں. کانت ہونا کا اغنیہ تو بھی ہے دور الملکی. کہندے یار ایڈا سونا لگ رہا سی سارا کچھ اچانک میرا دل کیتا تے پھر انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ بھائی میں بھی ہلکا جا ڈانس کر لا. انہوں نے بڑا منع کیتا لیکن میرا دل کر رہا سی. پھر اچانک اٹھ کے نچے نے اس بعد کوئی شاید نظر نہیں آئی سر وہ سیٹ سارا ڈگ پیا کمروں کے اتنے سیٹ ڈگ گیا صرف سیٹ ہی سیٹ نظر آیا بندہ کوئی نہیں نظر آیا سر ہر شاید برباد ہو گئی اتنے. ايوه سوي تعمير مره ثاني انا واحد شيء باقي كان ده حالت ما ایک کام کرنا سی جڑا میں نہیں کر سکیا. وہ کیا تھا؟ وہ کی سی مائیکل جیکسن سٹیپ باقی سی وہ کہے یو دخل لی حبیبی یا ورش مین ہی جل جاؤں دسو ہن کیا بولا اس نے کہندا بھی اج کیڑے گیسٹ آئے او اچھا گیسٹ کا پوچھو. اوکے اوکے ہمارے پاس ایکٹر ہیں حارس ہی از ہیئر فرام کراچی از ا ویری گڈ ایکٹر. ہیلو السلام علیکم. دین وی ہیو ہاؤ ار یو سائیڈ تے جو ٹرین نمبر لگی فاٹا کھل گیا جے. واٹ واز دیٹ؟ ہاں صدیق حقی ہاں صدیق یو نو ہم؟ ایوا او السلام علیکم. وعلیکم السلام. کی حال ہے صدیق؟ میں نے انہاں نال بڑا پیار ہے گا. اچھا ہاں جی ہاں جی نہ کہندے میں انہاں نوں جنہاں دیکھیا نا میں لگدا میرے بیسٹ فرینڈ نے. اچھا ہاں جی سکرین تے بہت دیکھدے نے انہاں نوں لب لب کے انہاں دے چھوٹے چھوٹے کلپ یوٹیوب دے تے. اچھا ہاں بڑے فین ہے گے نا. اینڈ وی ہیو نوریزا شی از ا ماڈل. چوہدری حبیبی حبیبی یا نور العين کیف الحال؟ گڈ. انا داسوی. انہوں نے نام ہے وزن بن ذرہ. شیخ وزن بن ذرہ. شیخ وزن بن ذرہ. ایوہ اظفر بن وڑیج. میں سائی بول رہا ہوں. ایسا کی مترجم. ہاں جی کہندا ہے میرا مترجم ہے گا. آپ میں سے کسی کو عربی آتی ہے؟ نہیں. آپ دونوں کو نہیں آتی؟ میں نے کہا اتنی والی آتی ہے جیسے یہ ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں. اتنی والی آپ کو آتی ہے؟ یہ سمجھ میں تو آ رہا ہے. سمجھ آ رہی ہے انہوں نے. ماں میں مشکل صوم في هذا البروجرام في هذا موديلنج ما في مشكل في فلوس ابغى اي شيء انا ودي كان جي اسی پروگرام کرانا جے وچ ماڈلنگ ہوے گی پیسے دی تسی ٹینشن نہیں لینی. ایوا ہاں جننے بھی تہاڈی فیس ہوے گی دیاں گے میڈم آلسو. ایوا ایوا کہندے نے کہ میڈم وی اودے چونی چاہی دی ہور کنے بندے چاہی دے انت کر لیں ہاں موجود چوہدری کہندے جی اگر تسی موجود ہو تو پھر لا لا ارند ادرینا فور بس کافی بس بس دوبارہ بس بس حبیبی. کہندے نے ہاں اس کے ساتھ پھر میری سیٹ کی ایڈجسٹمنٹ ہو گئی تھی پھر میں اعلیٰ تعلیم کے لیے گریس چلا گیا تھا پھر واپس آیا ہوں تو میں نے سکندر اعظم کے ساتھ لڑا تھا آخری الیکشن میں نے بابر اعظم کے خلاف لڑا تھا. جا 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 رہے با ایتھے آ گئی جے ٹھنڈ سیند تے ٹانڈ ہے ہی کوئی نہیں. اچھا کام علی شاہ صاحب دی کال آئی مینوں سویرے سویرے. اچھا مینوں کہندے نے یار ایک ڈرون چاہیے.
ڈرون کیمرا اوکے فوٹیج ریکارڈ کرنی ہے ٹھیک ہے میں لے کے ڈرون کیمرا پہنچیا تے اگے میں ویکھیا ہے لون دے وچ بیٹھے نے اپنا کناتاں لائی ہوئی نے ٹیبل اگے رکھ کے تے آپ بیٹھے نے سیٹ تے ہاں تے باقی اپنے ملازم دیا لائن لائی ہوئی نے اچھا میں کہ سر یہ کی ہو رہا ہے کہندے الیکشن ہو رہا ہے اچھا ہاں میں ادھر بیٹھا ہوں ان کو پرچیاں کاٹ کاٹ کے دے رہا ہوں تاکہ یہ ٹھپے لگائیں اوکے میں کہ سر ٹریننگ کرا رہے ہیں ہاں کہندے ان کی ٹریننگ بڑا ضروری آئے تو وہ بندہ آیا انہوں نے جا کے پرچی دیتی نے کہندے نے کس کو ووٹ ڈالو گے وہ بتانے لگا تھا کہنے نہیں بتانا یہ ایک سیکرٹ ہوتا ہے بس دل میں رکھو دل میں رکھا ہوا ہے نا وہ پھر جا کے اس نے اور بڑا بہترین ماحول بنایا ہے یار میں کہ آپ ٹریننگ کرا رہے ہیں کہتے نہیں نہیں لائن میں آؤ بالکل نہیں کوئی یہاں پر ایسی بات نہیں لائن میں کہ سر میں نرگولی ہاں کہتے کتنے بندے لائے ہو میں بندے لانے والا ویگن کا ڈرائیور تھوڑی ہوں آپ کے پاس چار بندے تو آئے میں کہ یہ پولیس کے افسر ہیں کہتے لگاؤ ان کو لین میں ذرا پروٹوکول ہو جائے گا نا میں کہ چلو ٹھیک ہے جی الیکشن شروع ہو گیا میں کہ سر ویسے ایکسکیوز می کتنے عرصے سے الیکشن لڑ رہے ہیں کچھ یاد ہے کہتے ہاں مجھے یاد آئے پہلا الیکشن میں نے نپولین کے خلاف لڑا کہ نپولین کے خلاف کہندے نے ہاں اس کے ساتھ پھر میری سیٹ کی ایڈجسٹمنٹ ہو گئی تھی پھر میں اعلیٰ تعلیم کے لیے گریس چلا گیا تھا پھر واپس آیا تو میں نے سکندر اعظم کے ساتھ لڑا تھا آخری الیکشن میں نے بابر اعظم کے خلاف لڑا تھا میں کہ جو الیکشن پورا ہو گیا ہے کہنے ہاں پورا ہو گیا چلو نکالو گاڑی پروٹوکول کے لیے اسلام آباد چلے حلف اٹھانا ہے میں کہ چلے سر بٹھایا تو میں نے کہا نہیں اب مجھے بنی گالا چھوڑ دو میں کہ سر آپ خیر پور میں رہتے ہیں کہنے نے خیر پور سے مجھے یاد آیا جو بائیڈن کا کیا حال ہے میں کہ سر جو بائیڈن کا اور خیر پور کا کیا تعلق ہے آپس میں کہنا اس کے اوپر کمیشن بننا چاہیے بھائی ان کا کیا تعلق ہے آپس میں تو سر انہوں نے ڈالے جب آیا تو آپ ویگن تے بہ کے تے اتھے آتے میں کہا میں اپنا سر کیوں کھپاواں بالکل تے تواڈے معاملات کیسے چل رہے ہیں بڑے اچھے چل رہے ہیں ینگسٹرز ہمارے پاس ہیں دونوں سر پہلا ڈراما ہی الوداع اچھا اس کے بعد الوداع جی سر ماشاء اللہ پہلے ڈرامے چ پتا لگ گیا بھائی بہترین فنکار کون ہے کون ہے بلا تم پوچھ رہے تھے پوچھ رہے ماشاء اللہ لیکن ڈراما بڑا گھٹ کر دیو کی وجہ ہے بھائی کیمرے اچھے نہیں ہے پچاس ڈرامے تو کر لیے اب ماشاء اللہ ویسے تو تھک گیا ہوں ڈراموں سے زبردست فنکار ہے گیا سر زبردست ماڈل اس لیے دنیا نمبر ون ماڈل نے نا کتنے نے ایشیا میں اچھا اور ایشیا بھی پاکستان سب سر کہنا یہ ون سیلفی پلیز بیکاز I have lots of pray for you and your family. سب کی مطلب آپ کے بہت دعائیں ہیں ان کے خاندان اور ان کے لیے جی وہ پھر میں نے یاد ہو گیا ماشاء اللہ کتنی ویری گڈ سر میرے تو بھی لمبے نے لگتا ریڈیو کا انٹینا نکلا بہت سر ہیو اے سیٹ پلیز تھینک یو تھینک یو سر میں کہنا یہ ہیو اے ون لیکن اینگل سے یہاں کیا بات ہے ماشاء اللہ دیکھو جی ایسا اینگل تو میں پیارا لگتا لیکن حارث بھائی تسی بڑے بڑے افسر ویکھے ہونگے ایڈا ذہین افسر نہیں تسی ویکھیا ہوئے کیوں پولیس مقابلہ آ رہا ہے تے ڈاکوؤں نوں جا کے کہہ رہے ہیں بھائی تسی پیسے کدوں لٹانے ہیں